अस्सलाम वालेकुम एंड पीस बी अपॉन यू। आज मैं आप लोगों को इंट्रोड्यूस करवाना चाहती हूँ एक बहुत ही नफीस और बहुत वेरी सोफिस्टिकेटेड वेरी हाई प्रोफाइल पर्सनैलिटी एंड ही हैपन्स टू बी इन UK and just before he left to London from Manchester, so we got hold of him and we are here having dinner and some very useful, very informative and very pleasurable chit chat together. So let me just introduce you Mr. Waseem Altaf from Islamabad. And I'm just going to flip the camera around to Mr. Waseem. जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच जी। आपने इनवाइट किया और आपके साथ कुछ चीज़ें हमने डिस्कस की। आपने अपनी एक्टिविटीज़ के बारे में बताया कि आप यहाँ पे क्या कुछ कर रही हैं, वुमेन एम्पावरमेंट पे आप काम कर रही हैं, आप कॉलम लिखती हैं, आप वीलॉग्स करती हैं, आप एक जॉब कर रही हैं। तो बहुत अच्छा लगा ये सब जान के। मैं कुछ अपने बारे में बता दूँ जी। मैं इस्लामाबाद में होता हूँ, सिविल सर्वेंट। हाँ, मैं फेडरल गवर्नमेंट में और मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ में मैंने काम किया। बुनियादी तौर पे मेरा जो ताल्लुक़ है वो इनकम टैक्स ग्रुप से है और मैंने तकरीबन 32 साल सर्विस की। उसके बाद फिर मैं अब आजकल इस्लामाबाद में होता हूँ आफ्टर माय रिटायरमेंट। और मैं आई एम अ सोशल एक्टिविस्ट और आई एम एक्टिव ऑन फेसबुक, आई एम एक्टिव ऑन यूट्यूब। I also write in various magazines. तो ये मेरा पहला विज़िट है जिसमें कि ना सिर्फ मुझे बहुत सी चीज़ें देखने का मौका मिला बल्कि बहुत से ऐसे तजुर्बात भी हुए जो कि बहुत आई ओपनिंग थे और एक नया कल्चर और एक नई तहज़ीब को देखने का मौका मिला। जी, पहली बात तो ये है कि वसीम साहब बहुत अच्छा लगा आपको मिलके, जैसा मैंने बताया है अपने व्यूअर्स को। और वसीम साहब जो है वो बहुत ही लर्नड पर्सनैलिटी हैं, इनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। इनकी पोस्ट जो है वो हम फॉलोअर हैं, किसी को फेसबुक पर फॉलो करते हैं और बहुत ही प्रोग्रेसिव जो है वो एक अप्रोच के साथ आप चलते हैं। और आई थिंक इस चीज़ की बड़ी ज़रूरत है हमारी सोसाइटी में कि थोड़ा सा एक पॉजिटिव चेंज लाया जाए, लोगों का जो एक रिजिड माइंडसेट है उसको चेंज किया जाए। तो वसीम साहब, आपने कहा कि आप फर्स्ट टाइम UK आए हैं, तो आपने काफ़ी कंट्रीज़ में ट्रैवल किया है, लेकिन आपको क्या मतलब लगा UK में आके? पाकिस्तानी जो कम्युनिटी है हमारी, उसके बारे में आपको कैसा फील हुआ कि उन लोगों ने मेंटली भी कोई ग्रो किया है या सिर्फ उन्होंने पैसा ही बनाया है यहाँ पे आके? ज़ाहिर है जब आप एक ऐसी सोसाइटी में रहते हैं जो एडवांस सोसाइटी है, ज़्यादा एक मैं समझता हूँ बहुत सिविलाइज सोसाइटी है, कल्चर्ड सोसाइटी है, उसके मुस्बत असरात तो डेफिनेटली आप पे होते हैं। तो उस लिहाज से तो आपने डेफिनेटली ग्रो किया है, लेकिन कुछ ऐसा भी देखने में नज़र आ रहा है कि जो कुछ आप इस सोसाइटी को देख के आप अपने आप में तब्दीली ला सकते हैं, जो कुछ हो रहा है वो बिल्कुल उसके बरक्स है। यानी बजाय इसके कि आप उन वैल्यूज़ को अडॉप्ट करें जो लिबरलिज़म और प्रोग्रेसिविज़म की वैल्यूज़ हैं, आप कंजर्वेटिव वैल्यूज़ को अपना रहे हैं और आप ऑर्थोडॉक्सी की तरफ जा रहे हैं। आप तो ये जो एक चीज़ है ना, ये एक बड़ा मुझे वाज़ेह तौर पे तज़ाद यहाँ पे नज़र आया है। स्पेशली पाकिस्तानी कम्युनिटी जो यहाँ पे रह रही है उनमें मुझे ये एक वाज़ेह पोलराइजेशन नज़र आई है। जी जी, अभी हम इससे पहले डिस्कस कर रहे थे इसी बात के बारे में कि देयर आर टू एक्सट्रीम्स इन UK। तो हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी है या तो बहुत लिबरल हो चुकी है कुछ उस हिस्सा, और ज़्यादातर जो है वो ऑर्थोडॉक्सिज्म की तरफ जा रहे हैं, ऑर्थोडॉक्स हो गए हैं, बहुत ओल्ड फैशनड हैं या एक्सट्रीमली रिलीजियस हो गए हैं। तो लेकिन जब आप यहाँ पे रिलीजन की बात करते हैं, आपको पता है लोगों के रिलीजियस जो एफिलिएशंस होती हैं, दे वेरी सेंसिटिव अबाउट रिलीजन। तो क्या किस तरीके से एक मॉडरेट अप्रोच अपनाई जा सकती है यहाँ पे? ये तो एक प्रोसेस होता है सोशलाइजेशन का कि आप के पेरेंट्स की जो वैल्यूज़ होती हैं उनको आप एम्यूलेट करते हैं, आप उनको इमिटेट करते हैं। तो अगर जो पेरेंट्स हैं वो उन वैल्यूज़ को अपनी पर्सनैलिटी का, अपने बिहेवियर का एक हिस्सा बनाएं जो कि प्रोग्रेसिविज़म की वैल्यूज़ हैं, जो कि लिबरलिज़म की हैं, जो कि एनलाइटनमेंट की, तो फिर जाहिर है बच्चे भी उसी को फॉलो करेंगे। अगर पेरेंट्स जो हैं वो बच्चों की इंडोक्ट्रिनेशन एक ख़ास अंदाज में करेंगे तो जाहिर है वो फिर उनके बिहेवियर का हिस्सा बनेंगी। तो वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जो
ویلیوز آپ اپنے بچوں کو دینا چاہ رہے ہیں وہ ویلیوز آپ کے اپنے بیہیویئر میں ریفلیکٹ ہونی چاہیے. اگر وہ آپ کے بیہیویئر میں ریفلیکٹ نہیں ہوں گی, آپ زبانی کلامی بچوں کو کہیں گے کہ یہ کام کرو یہ نہ کرو, تو پھر بچے ایسا نہیں کریں گے. اگر آپ جھوٹ بول رہے ہیں اور ان کو کہہ رہے ہیں جھوٹ نہ بولو, تو بچے جھوٹ بولیں گے کیونکہ آپ خود وہ کام کر رہے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم خود رول ماڈل بنیں, تاکہ جو بچے ہیں وہ بھی اس رول ماڈل کو ایمولیٹ کریں اور وہ ایک پروڈکٹیو سٹیزن بن سکیں. جی تھینک یو. میرے ذہن میں کویشچن اکثر اٹھتا ہے کہ پاکستان میں جو یوتھ ہے یا جو لوگ ماڈرن ہے پاکستان میں, اپر کلاس ہے, ایلیٹ کلاس ہے, ان کے بچے باہر کی یونیورسٹیز میں آ کے یہاں پہ ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں, یہاں پہ پڑھتے ہیں, وہ ویسٹ کو بہت زیادہ فالو کیا جاتا ہے. ہماری جو قومی زبان اردو ہے جس میں ہم ابھی بھی بات کر رہے ہیں, اینڈ آئی ایم ویری پراؤڈ پاکستانی اینڈ آئی ایم پراؤڈ برٹش مسلم ایز ویل اینڈ آئی ایم پراؤڈ برٹش پاکستانی ٹو. مجھے فخر ہے اس بات پہ کہ میں برٹش بھی ہوں, پاکستانی بھی ہوں, میں یہاں پہ رہ کے پازیٹیو اپنا کام کر رہی ہوں. اور اسی طریقے سے ہماری باقی جو کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ بھی سب اپنا اپنا حصہ اپنا رول ادا کر رہے ہیں. تو جو پاکستان کے جو لوگ ہیں بچے, وہاں پہ مغرب کو بڑی غلط نظر سے دیکھا جاتا ہے, لیکن پھر اس کے باوجود بھی کوشش بھی ہوتی ہے کہ وہاں پہ آ کے ہمارے بچے پڑھیں, یو کے میں آئیں, یو ایس میں جائیں, آسٹریلیا میں جائیں اور یہاں پہ تعلیم حاصل کریں. یہاں کی ڈگریز کی ویلیوز بھی زیادہ ہے, اور کہیں کہیں آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ کہیں کہیں کہ بہت ساری جگہوں پہ پاکستان میں لوگ اپنا کلچر جو یہ ایلیٹ کلاس ہے وہ بھول گئے ہیں. In fact, they are more westernized than the Pakistani community here in UK or anywhere else in the West. کلچرل آئیڈینٹی کا جو ایک کرائسس ہے وہ تو موجود ہے, جی, اور اصل میں اب وہ یہ ہے کہ دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے. جی, تو اس میں اب یہ ہے کہ جو ایک ایڈوانس کلچر ہوتا ہے وہ ایک دوسرے کلچر کو جو اتنا ایڈوانس نہیں ہوتا اس کو امپیکٹ کرتا ہے, اس کا اثر ہوتا ہے. تو آپ میں ظاہر ہے کہ تبدیلیاں آتی ہیں, بہت سی چیزیں, لباس میں, آپ کی لینگویج میں, آپ کے رہن سہن میں, آپ کی ویلیوز میں تبدیلیاں آتی ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں ایک بیلنس رکھنا چاہیے کہ ہمارا جو اوریجنل کلچر ہے وہ بھی قائم رہے, اور اس کے اندر ہم جو دوسرے کلچرز ہیں ان کی مختلف جو ویلیوز ہیں, اچھی ویلیوز ہیں, ان کو ایبزارب کرنے کی صلاحیت بھی رکھیں. تو تبھی ایک بیلنس ایک آپ کی آئیڈینٹی بنتی ہے. تو اس چیز کو لے کے ہمیں چلنا ہے, اور اپنے کلچر کو بھی ہم نے نہیں بھولنا, اور ماڈرن کلچرل ویلیوز کو بھی ہم نے انکارپوریٹ کرنا ہے اپنے کلچر میں. تبھی اسی بات سے بات نکلتی ہے. ابھی 21 فیبروری کو انٹرنیشنل مدر لینگویج ڈے جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا جاتا ہے پوری دنیا میں. تو یہاں پہ بھی لوگ مناتے ہیں, قومی زبان کی بات کرتے ہیں, پھر جو پنجابی بولتے ہیں وہ پنجابی کو وہ ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں انٹرنیشنل مدر لینگویج ڈے پر. تو آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ کتنی امپورٹنس ہے کہ ہماری ریجنل لینگویجز ہیں, کیونکہ آج کل کا جو دور ہے ہر چیز انگلش میں ہے, جو ایجوکیشن ہے وہ انگلش میں ہے. اگر آپ کو ترقی کرنی ہے تو آپ انگلش بولیں, انگلش پڑھیں, انگلش سیکھیں. تو اس میں جہاں پہ یہ مدر لینگویجز یا جو ہماری نیشنل لینگویج پاکستان کی اردو ہے وہ دب کے رہ گئی ہے, اس کا کتنا زیادہ رول ہم اس کو کس طریقے سے ڈیولپ کر سکتے ہیں؟ اس پہ جو میرا ویو ہے نا وہ یہ ہے کہ سب سے جو آپ کی افیکٹو لرننگ ہوتی ہے وہ آپ کی مدر ٹنگ میں, مدر لینگویج میں ہوتی ہے, سب سے افیکٹو لرننگ. لیکن ہم نے اپنی جو مدر لینگویجز ہیں ان کو ہم نے ڈیولپ نہیں کیا, وہ بہت پیچھے رہ گئی. اور اس وقت ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس وقت جو دنیا کی ایک انٹرنیشنل لینگویج ہے جس میں تمام علوم و فنون کا ذخیرہ موجود ہے, ہم اس کو سیکھیں اور آگے بڑھیں, اور وہ ہے انگریزی. انگریزی سیکھنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے, کیونکہ اگر آپ انگریزی نہیں جانتے تو پھر آپ کچھ بھی نہیں جانتے. انگریزی سیکھنا بہت ضروری ہے. تمام علوم و فنون انگریزی زبان میں ہے, اس کو سیکھیں اور دنیا میں ترقی کی جو دوڑ ہے اس میں شامل ہوں, بجائے اس کے کہ آپ وہ ایک اپنی مدر ٹنگ بھی اور علاقائی زبانیں جو ہیں وہ ٹھیک ہے, وہ اس پہ بھی آپ کام کریں, لیکن انگریزی سیکھنا لازمی ہے. جی, میں تو اس کا فیور ہوں. شکریہ وسیم صاحب, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اور ہماری دعا ہے کہ آپ کا یہاں کا وزٹ جو ہے وہ بہت اچھا رہے, اور ماشاء اللہ اب تک بہت اچھا ہے اور آئندہ بھی اچھا رہے. اینڈ ہوپ ٹو سی یو سون اگین either here or in Pakistan. So stay in touch. Best wishes.